वेलकम है ख़वातीन और हज़रात। सरकार, कायदीन, ज़ोमा, काबरीन ईद किस तरह मनाते हैं, मना रहे हैं, और क्या उनके वो मसनूई रवैये, वो मनाजिर जो अवाम के सामने इस दौरान बार बार पेश किए जा रहे हैं, उनका तासुर किसी भी तरह बेहतर करने का सबब बनते हैं। हसन निसार साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन में मौजूद है। हसन निसार साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। हसन निसार साहब, ये बयान कीजिएगा कि हमारे जो सियासी कायदीन हुक्मरान हैं, ये उनकी ईद किस तरह गुजरती है? ये नमाज पढ़ते हैं तो जरूरी होता है कि सामने कैमरा लगा हो और इनकी फिल्मबंदी हो रही हो नमाज पढ़ते हुए? डॉक्टर साहब, ईद तो बहुत दूर की बात है। ये तो जब खाना खाना जाते हैं जी, ये तो हज जुमरे पे जाए ना अगर, तो वहां भी ये कैमरों के बगैर नहीं जाते। और दूसरी बात ये है कि इनकी ईद हर रोज होती है। ये तो एक ढोंग है जो उन्होंने करना होता है। आवाम में घुल मिल गए और ये आवाम में इस तरह घुलते मिलते हैं जैसे घी आप पानी के ऊपर डाल देना तो लगता ये है कि वो पानी के साथ घुल मिल गया है, हालांकि वो घुल मिल नहीं गया होता, वो बिल्कुल ऊपर ऊपर तैर रहा होता है। अच्छा, ये बताएं हसन साहब, फिर एक पैगाम भी आता है ईद का कि जरदारी साहब ने अमेरिका से पैगाम जारी किया कि अवाम ईद पर गरीबों को ना भूलें। गिलानी साहब ने कहा उम्मत मुस्लिमा जो है वो इत्तेहाद का मुजाहरा। ये पैगाम, ये क्या है? ये क्या पैगाम होता है? ये तो डॉक्टर साहब आपको भी पता है, मुझे भी पता है, ये सारी घिसी पिटी स्टैंडर्ड किस्म की चीजें और नोट्स होते हैं जो खास खास मौकों पे खास तरह के बयानात में जारी कर दिए जाते हैं। They don't mean it. So we don't have to take all this nonsense seriously. गरीबों को ना भूलें, अहली हाथ से निपट लेंगे, मैली आंख से नहीं देखने देंगे। ये कोई आप किसी को, बल्कि आप अपने किसी रिसर्चर को कहें कि इस तरह के 50, 60, 70 जुमले निकाले, एक प्रोग्राम आप इस पे करें कि चैलेंज करें इस मुल्क की के पॉलिटिकल एलिमेंट को कि ये 40-50 जुमले बोले बगैर कोई तकलीफ करके दिखाओ और कोई बयान जारी करके दिखाओ। ये मैली आंख से नहीं, बराबरी की सतह पे खुद मुख्तारी, अजीम कौम है, गरीब का ख्याल, रोटी कपड़ा मकान, ये तो दोनों की चार वाला पहाड़ा है जो ये पढ़ते हैं। ये डोंट रियली मीन है। अच्छा हसन साहब, ये बताएं कि ये एक और बात ईद के ऊपर, जो सरकारी रावी है जो बयान करता है ईद या कोई दूसरे त्योहार की खबर देता है, तो कभी कहते हैं अकीदत और एहतराम से मनाई गई, कभी कहते हैं रवायती जोश और जज्बे से मनाई गई, कभी कहते हैं सादगी से मनाई गई। तो ये अल्फाज किस तरह चुनते हैं ये इसको डिस्क्राइब करते हुए? मैं डॉक्टर वही अर्ज कर रहा हूँ ना, ये 7 टोटल जुमले बनते हैं। अच्छा, ये जिसे जोश और खरोश कहते हैं, उसमें कहना ये चाहिए कि होश से मनाई गई। जिसे अकीदत के एहतराम कहते हैं, इनको पूछना चाहिए कि जिनकी अकीदत और जिनके एहतराम की बात कर रहे हो, क्या उनकी जिंदगियों का साया भी है तुम्हारे ऊपर? जिस तरह वो जिंदगियां गुजारते थे, जिस तरह के वो रोल मॉडल हैं, जिस तरह का उनका हुक्मरानी का, जहाबानी का स्टाइल था, क्या तुम्हारा 100वां हिस्सा भी इनके साथ मिलता है? रमजान भी जोश और खरोश वाली कोई बात नहीं है, डरा देने वाली बात है, होश करने की बात है। इतने अय्याम इस तरह के आते हैं ना, ईद मिलादुल नबी से लेके फलां की शहादत का, ये सारे मौके, ये खाली खुली अकीदत और एहतराम और खोखला जोश और खरोश, ये बेमानी लफ्ज़ है। अच्छा हसन साहब, तो एक बात तो तय हो गई ना इस साल, ये मीठी ईद नहीं है कम से कम। ये तो चीनी की जो कीमत है, मीठी ईद तो खत्म, मीठी ईद तो इसको कोई नहीं कह रहा पाकिस्तान में गालिबन आज। नहीं, मीठी तो क्या है, ये फीकी भी नहीं रही है, तो कड़वी हो गई है, जहरीली हो गई है। मैं और बात अर्ज कर रहा हूँ कि झंड का किराया लाहौर से 300 रुपया है जी। अगर वो 900 रुपया ईद पे हो जाएगा तो वो कौन सी अकीदत एहतराम है और कौन सा जोश खरोश है? सो अगर हमारी सतह पे एक दूसरे के साथ ये जुल्म रवा रखा जा रहा है, मैंने तो चंद दिन पहले लिखा है कि हुक्मरानों के पैरों के नीचे ही नहीं, आम आदमी एक दूसरे के पैरों के नीचे कुचला जा रहा है। बेमानी लफ्ज है, बेमानी लोग, खोखले लफ्ज।
یہ ساری لغت جو ہے، یہ ساری ووکیبلری جو ہے، اٹ از ایبسلیوٹلی میننگ لیس. یہ گھل مل گئے اور جوش و خروش اور عقیدت و احترام. کون سا عقیدت و احترام؟ بلیک ہو رہی ہے، ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے، چیزیں آسمان کو چھو رہی ہیں، مٹ موجود نہیں ہے، کوئی شوگر مافیا ہے، کوئی پرائیویٹ اسکولز مافیا ہے، کوئی ویٹ مافیا ہے، کوئی سیمنٹ مافیا ہے. یہ مافیات کے درمیان گھرے ہوئے لوگ ہیں. اچھا یہ بتائیں حسن اسحاق صاحب، یہ افطار پارٹیاں جو ہوتی ہیں یہ ساری سرکاری خرچے پہ ہوتی ہیں، قومی خزانے سے ہوتی ہیں، اور اب یہ عید ملن پارٹیاں شروع ہو جائیں گی. یہ کیا ڈرامہ ہے؟ یہ پی آر ایکسرسائزز ہیں، یہ کیا ہے سارا؟ ڈاکٹر صاحب اسے پنجابی میں کہتے ہیں پرائے بازو پہ شکرا پالنا. شکرا پالنا خطرناک کام ہے، ٹھیک ہے نا جی. بازو کے اوپر وہ شکرے کے یا اوقات کے اوپر سے بھی لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، اسی لیے اس کے اوپر وہ چڑھا دیتے ہیں اس کا لیدر کا پول. تو یہ عوام کے بازو کے شکرے ڈالتے ہیں، لیکن بیسیکلی تو پبلک لسٹنگ کر رہے ہوتے ہیں. میں تو اب جانا ہی بند کر دیا تھا. یہ عوام کے جوتے، عوام کے سر، عوام کی ڈنڈے، عوام کی کمر، سارے کو ذاتی جیب سے نہیں کرتے ہیں. یہ ذاتی جیب سے کچھ بھی نہیں کرتے، ان کے تو مزاروں میں بھی کنٹریبیوشن ہوتی ہے. اچھا یہ چاند کا کیا کھیل ہے حسن اسحاق صاحب؟ یعنی یہ جو ہے یہ ایوب خان کے دور میں غالباً شروع ہوا تھا. سنے اس وقت یہ جہاز پہ بیٹھ کے جاتے تھے، روئے تھے ہلال والے جہاز پہ بیٹھ کے چاند کو ڈھونڈتے تھے. یہ بات درست ہے؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں میری بات سنیں، میں اس پہ بات کروں گا تو آپ سے بھی خود کا فتویٰ لگ جائے گا، مجھ سے بھی لگ جائے گا. دنیا چاند پہ پہنچ چکی ہے، ان بندوں کو چاند دکھائی نہیں دیتا. اور یہ جغرافیہ کا شوق ہے، ان کا کیا کام ہے چاند وان کے ساتھ؟ ناسا از گوئنگ ٹو اسٹیبلش اے اسٹیشن دیر. چاند کے اوپر ان کا اڈا ہوگا، ان کو چاند نظر نہیں آتا. یہ جو ناک سے آگے نہیں بندہ دیکھ سکتا وہ چاند دیکھنے بیٹھ جاتا ہے. تو بھائی یہ ہائیلی پروفیشنل سائنٹیفک قسم کی ایکسرسائز ہے. آپ یہ کسی پروفیشنل کو دے جائیں، گھر آرام کریں. تو جہاں روئے تھے یار وہ ایوب خان اپنی چلاتا تھا، پھر اس نے مولانا ایسے عمل رکھتے غالباً انہوں نے اپنی وہ حرکت کی جو یہ لوگ کرتے ہیں اپنی ڈیڑھ انچ کی مسجدیں بنانے کے لیے. انہوں نے روئے کے ہلال بنا کے ان کو اس کا فرمائش بنا دیا. سرپنچی کا کھیل ہے، یہاں تو لوگوں کی سیریس لوگ نہیں تھے. نہیں لیکن اس وقت تو یہ جہاز پہ بیٹھ، یہ بات درست ہے نا حسن سر؟ جہاز پہ بیٹھ کے چاند ڈھونڈنے جاتے تھے، یہ بات درست ہے نا؟ یہ اس وقت بھی ایک احمد کرنا فیل تھا، اور سن 2009 میں تو یہ بالکل ایک مقابل کم نہیں ہے. یہ ہائیلی پروفیشنل سائنٹیفک ٹیکنیکل بات ہے کہ چاند کہاں ہے آپ کے حالت میں. اچھا اے این پی کو کیا ہو گیا؟ اے این پی اور سعودی عرب، یہ وہ سمجھ نہیں آئی، ایکویشن نہیں سمجھ میں آئی. وہ سعودی عرب والی تو زرداری صاحب کے ساتھ گھوم رہے ہیں امریکہ میں، اے این پی کہہ رہی ہے سعودی عرب کے ساتھ. اے این پی کو کیا ہو گیا؟ اے این پی جی وہ ان کی اپنی ادا ہے، ان کی اپنی ادا ہے. اور وہاں چونکہ اس علاقے میں لٹریسی ریٹ انفارچونیٹلی کم ہے، اسی وجہ سے ان کی فالوئنگ کی ذرا اس طرح کی ہو جاتی ہے. ادروائز یہ ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ صرف ٹیکنیکل کا مسئلہ ہے، یہ علماء شرما کا رول نہیں ہے اس میں، کوئی یہ مولویوں کا کام ہی نہیں ہے. لیکن انہوں نے چونکہ مختلف اپنی لابی حکومتوں نے رکھنی ہوتی ہیں، اس کو یہ دے دو، اس کو وہ دے دو، اس کو یہ چگاہٹ دے دو، اس کو وہ خاندانی دے دو، یہ اس طرح کا معاملہ ہے. انہوں نے اپنا وہ جگاڑ لگایا. اے این پی دیکھیں، اس ملک میں کسی کو بھی اقتدار یا اختیار ملے گا وہ اس کو ابیوز کرے گا، وہ اس کی حدود سے تجاوز کرے گا. کوئی بھی ہو وہ ایڈمنٹرزم پہ اتر آئے گا. یہ ہماری نصیبت بن چکی ہے. فرد ہو گیا ہے اس کے پاس طاقت جتنی آئے گی وہ اتنا ہی اس کو مس یوز کرے گا. حسن صاحب بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی. خواتین و حضرات، ادھر وہ اسلام آباد جسے ایک بے وفا شہر یوں کہا جاتا ہے کہ وہ کبھی کسی کو اپنے یہاں مستقل پناہ دیتے گھبراتا ہے. عید کے دنوں جہاں ملازمت کرنے والوں کی اکثریت اپنی عارضی قیام گاہوں کو چھوڑ کے واپس اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جاتی ہے، وہاں سرکار آج عید قصہ منا رہی ہے. ایک وقفے کے بعد اسلام آباد سے محمد صالح ظفر.